some important multiple choice questions in zoology, sorry, botany. سمندری حصے کا تاریک زون کیا ہے؟ ایبوسل ہے اور تنے میں سامنے بالیدگی کی وجہ اس کے عمل کمبیم ہر کروموسوم اسپائرل فائبر سے اس کے ذریعے جڑا ہوتا ہے کائیڈ نوٹو کو اور اس بایو کو یعنی کہ اس بایو کو دنیا کی روٹی کی ٹوکری کہتا ہے سب سے زیادہ روا پانی کا حامل ماحولی نظام کہلاتا ہے دریا ہائیڈروتھرمس کے ذریعے پانی کے اخراج کو کہتے ہیں گوٹیشن قدرتی طور پر پائے جانے والی سائٹو کائنین ہے زیٹین اور مکے کا کائٹو لیڈن کیا ہے ایک اسکیو ٹیلم اور امائنو ایسڈ کی نشاندہی کے لیے جینیٹک کوڈ کی بیسس کی تعداد کتنے ہیں چار ہے اور سر ٹریٹمنٹ کے ذریعے پھولداری کے عمل کو ہم کیا کہتے ہیں ورنلائزیشن کہتے ہیں انٹرفیز کے ذریعے مراحل کی صحیح ترتیب جی ون فیز ایس فیز اور جی ٹو فیز یہ بیکٹیریم پھلیدار پودوں کی جڑوں یعنی کہ نوڈلز میں پایا جاتا ہے رائزوبیم جو ہے یہ پایا جاتا ہے اور ذیابیطس جو ہے یعنی کہ ذیابیطس اس کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے انسولین کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے خلیے کی طے شدہ موت کیا ہے ایپومٹوس اور تازہ پانی میں پائے جانے والے پودوں کے لیے اصطلاح ہیلو فائٹس اور 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ درجہ حرارت پر پودے بنانا شروع کر دیتے ہیں ہیٹ شاک پروٹین بنانا شروع کر دیتے ہیں پودے اور سمندر کے حصے کے تاریک زون کو کیا کہتے ہیں ایبوسل ہم کہلاتے تنے میں ثانوی بالیدگی کی وجہ اس کا عمل ہے کیمبیم اور ہر کروموسوم اسپائرل فائبر سے اس کے ذریعے جڑا ہوتا ہے کرائوٹوکور اس بایوم کو دنیا کی روٹی کے ٹکڑے کہا جاتا ہے سبز زار اور روا پانی کے ماحولی نظام کہا جا سکتا ہے دریا اٹ واز سم امپورٹنٹ ایم سی کیوز ان بوٹنی